مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز بک کھوسا سے. جی بک بتائیے گا، معمولی سی بات پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے. ہاں جی بالکل ایسا ہے کہ پنجاب دانش گرلز سکول ڈیرہ غازی خان میں 8 سالہ بچی رمشا جو کہ ایک سکول ٹیچر سعدیہ نذیر کی ذاتی ملازمہ تھی، آج سے 3 دن قبل اس سے دودھ کا برتن گرا، جس پر غصہ میں آ کر ٹیچر سعدیہ نذیر نے اسے جسمانی تشدد کا نشانہ بنایا اور لڑکی کے چہرے اور آنکھوں کے گرد شدید زخم آئے ہیں. اور واقعہ کے بعد متاثرہ لڑکی کو ایک کمرے میں چھپا کر خفیہ طور پر اس کی علاج کیا جا رہا ہے. اور اس حوالے سے پرنسپل سکول میڈم شمیم سے بات ہوئی تو اس نے کہا انکوائری شریف کو شروع کر دیا ہے، حسب قانون کے مطابق چائلڈ لیبر ایکشن کیا جا رہا ہے. چائلڈ لیبر ایکشن کیا جا رہا ہے. بک ہوسا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ.